बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में अहम इजलास के दौरान पाकिस्तान बार काउंसिल के वाइस चेयरमैन आबिद साकी और चीफ जस्टिस के दरमियान दिलचस्प मुकालमा हुआ। आबिद साकी ने फैजाबाद धरना अमल दरामद केस समाअत के लिए मुकर्रर करने का कहा तो चीफ जस्टिस ने हंसते हुए पूछा, अगर केस मुकर्रर ना करूं क्या आप धरना देंगे? इस हवाले से मजीद बात करते हैं हमारे नुमाइंदे हुसैन अहमद चौधरी से। जी हुसैन, बताइएगा। जी देखिए, चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट में अहम इजलास जो है वो तकरीबन 2.5 घंटे तक जारी रहा, जिसके बाद इजलास खत्म हुआ। इजलास में पाकिस्तान बार काउंसिल और सुप्रीम कोर्ट बार के नुमाइंदान शरीक थे। जराये के मुताबिक इजलास में केसेस की फिक्सेशन और बेंचेस के मामलात पर गुफ्तगू हुई। इजलास में शरीक एक वकला ने एक वकील रहनुमा जो कि आबिद साकी थे, उन्होंने फैजाबाद धरना केस से मुतालिक जो अमल दरामद का मामला था उस समाअत के लिए मुकर्रर करने का कहा तो चीफ जस्टिस ने मुस्कुराते हुए उनसे मुकालमा किया कि फैजाबाद अमल दरामद केस जो है वो धरने से मुतालिक जो केस है वो मुकर्रर अगर नहीं होगा तो क्या आप मेरे खिलाफ धरना देंगे? जिस पर वकील ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया कि जी मैं धरना दूंगा। इसके अलावा जो इजलास था उसमें वकला नुमाइंदान की जानिब से गुफ्तगू भी की गई। उनका कहना था कि वकला के मसाइल और निज़ामी मामलात के हल के लिए सुप्रीम कोर्ट की कमेटी में मामलात ज़ेर बहस लाए जाएंगे। कमेटी जो है वो तश्कील दी गई है और कमेटी में पाकिस्तान बार काउंसिल और सुप्रीम कोर्ट बार का एक एक नुमाइंदा शामिल होगा। सुप्रीम कोर्ट के जो जस्टिस मंसूर अली शाह हैं वो कमेटी का हिस्सा होंगे, जबकि चीफ जस्टिस और वकला की मुलाकात के मीटिंग मिनट्स जो है वो इस वक्त फाइनल किए जा रहे हैं। और इस दौरान जो आज का इजलास था उसमें चीफ जस्टिस ने वकला को माई लॉर्ड के बार बार जो अल्फाज थे कहने पर जो है वो रोक भी दिया है और आइंदा का जो इजलास होगा उस हवाले से भी जो है वो उस एजेंडे में जो है वो शामिल किया जाएगा और मीटिंग मिनट्स जो हैं वो भी जो है वो जारी होंगे। ताहम जो दिलचस्प मुकालमा हुआ है वो सीनियर एडवोकेट आबिद साकी और चीफ जस्टिस के दरमियान हुआ है और साथ साथ जो सुप्रीम कोर्ट है उनकी जानिब से जो है वो गुज़िश्ता समाअत जो हुई थी, जो लाइव स्ट्रीमिंग हुई थी, उस केस का तहरीरी हुक्मनामा भी जारी कर दिया गया है। जी ठीक है, हुसैन अहमद चौधरी इस हवाले से आगाह कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। और चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में यह अहम इजलास हुआ था। पाकिस्तान बार और सुप्रीम कोर्ट बार के अरकान ने शिरकत की और इजलास में फराहमी इंसाफ को बेहतर करने के मामले पर वकला तंजीमों ने तजावीज भी दी। पाकिस्तान बार काउंसिल के चेयरमैन हसन रजा पाशा ने बताया कि शहरियों के मुकदमात के लिए पॉलिसीज मुरतब करने का फैसला कर लिया गया है। अब फौरी नौयत के मुकदमात जल्द समाअत के लिए मुकर्रर हो जाएंगे। तश्कील दे दी गई जिसमें सुप्रीम कोर्ट के जजेस और पाकिस्तान बार काउंसिल की तरफ से एक नुमाइंदा और एक नुमाइंदा सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की तरफ से होगा। प्रायोरिटी बेसिस पे ये फैसले करना चाहते हैं। जिनके केसेस अरसा दराज से फिक्स नहीं होते उसके लिए पॉलिसी बनेगी। जो अर्जेंट नोयत के केस हैं उनके लिए पॉलिसी बनेगी। डेथ सेंटेंस वाले और लाइफ इम्प्रिजनमेंट वाले हैं उनके लिए बनेगी। जिनकी कीमती जायदादें केस ना फिक्स होने की वजह से कब्जे हो जाते हैं उन हवाले से बनेगी। मैकेनिज्म नजर आएगा और सुप्रीम कोर्ट पूरी मुआवनत करेगी। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस की समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी। 3 सफ़ात पर मुश्तमिल हुक्मनामे में स्टे ऑर्डर खारिज करने का जिक्र नहीं। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल अभी जेर समाअत है। चीफ जस्टिस के मुताबिक 2 सीनियर जजेस से बेंचेस की तश्कील पर मुशावरत करेंगे। दौरान समाअत 2 दरखास्त गुजारों और अटॉर्नी जनरल के दलाइल सुने। अटॉर्नी जनरल ने बताया कि उन्होंने अहम केस के लिए वियना जाना है। अटॉर्नी जनरल ने जजेस के सवालात के जवाब देने के लिए वक्त मांगा। मजीद समाअत 3 अक्टूबर को होगी। सुप्रीम कोर्ट का यह तहरीरी हुक्मनामा है जो कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस के हवाले से इसका तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया गया है। 3 सफ़ात पर यह हुक्मनामा मुश्तमिल है और इस हुक्मनामे में स्टे ऑर्डर खारिज करने का जिक्र नहीं है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल अभी जेर समाअत है। इस हुक्मनामे में लिखा है कि चीफ जस्टिस के मुताबिक वो 2 सीनियर जजेस से बेंचेस की तश्कील पर मुशावरत करेंगे। हुसैन अहमद चौधरी, बताइए। देखिए, सुप्रीम कोर्ट की जानिब से प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर जो केस था जिसमें लाइव स्ट्रीमिंग भी हुई थी उस केस का तहरीरी हुक्मनामा जो है वो जारी कर दिया गया है और इस तहरीरी हुक्मनामे में जो स्टे ऑर्डर था उससे मुतालिक कोई बात जो है वो नहीं लिखी गई है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल जो है वो अभी जेर समाअत है। अभी केस चीफ जस्टिस के मुताबिक 2 सीनियर जजेस से बेंचेस की तश्कील पर मुशावरत की जाएगी। हुक्मनामे में कहा गया है कि दौरान समाअत 2 दरखास्त गुजारों अटॉर्नी जनरल के दलाइल सुनेंगे। अटॉर्नी जनरल ने बताया कि उन्होंने अहम केस के लिए बयाना जाना है, जबकि हुक्मनामे में मजीद कहा गया है कि अटॉर्नी जनरल ने जजेस के सवालात के जवाब देने के लिए वक्त मांगा है और फ्रीकेन से इस हवाले से तहरीरी मारूजात भी जो है वो 25 तारीख तक तलब कर ली गई हैं और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस की आइंदा समाअत जो है वो 3 अक्टूबर को होगी
اور یہ تحریری حکم نامہ 3 صفحات پر مشتمل ہے جو کہ چیف جسٹس کی سربراہی میں جو فل کورٹ بینچ تھا انہوں نے جاری کیا ہے. جی اچھا حسین، چیف جسٹس نے وکلا کو کمرہ عدالت میں مائی لارڈ کے الفاظ بار بار کہنے سے روک دیا، اس کے حوالے سے بھی بتائیے. جی دیکھیے، یہ کمرہ عدالت نہیں تھا بلکہ جو آج کا اجلاس تھا بینچ کی جو مشاورت ہے اور بینچ کی جو تشکیل ہے اس حوالے سے، اور ساتھ ساتھ جو زیر التوا کیسز تھے ان کو نمٹانے سے متعلق آج 2.5 گھنٹے پر مشتمل جو اجلاس ہوا ہے اس میں جو ہے وہ وکلا سے مکالمہ کرتے ہوئے چیف جسٹس نے جو ہے وہ وکلا کو مائی لارڈ کے الفاظ بار بار کہنے سے جو ہے وہ روک دیا تھا. اور چیف جسٹس اور وکلا کی جو ملاقات جو میٹنگ تھی وہ تقریباً آج 2.5 گھنٹے سپریم کورٹ میں جاری رہی. اور ایک کمیٹی بھی بنائی گئی ہے جس میں پاکستان بار کونسل، سپریم کورٹ بار کا ایک نمائندہ بھی شامل کیا گیا ہے، جبکہ سپریم کورٹ کے جسٹس منصور علی شاہ جو ہے وہ بھی کمیٹی میں شامل ہوں گے. اور وکلا کے مسائل اور انتظامی معاملات کے حل کے لیے سپریم کورٹ کی یہ کمیٹی جو ہے اس میں معاملات جو ہے وہ زیر بحث لائے جائیں گے. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی وکلا نمائندگان سے جو ہے وہ جو میٹنگ تھی اس میں اہم معاملات پر جو ہے وہ گفتگو بھی ہوئی ہے اور اس دوران جو ہے وہ دلچسپ مکالمہ بھی ہوا ہے اور تقریباً یہ 2.5 گھنٹے تک یہ اجلاس جاری رہا. بہت شکریہ آپ کا حسین احمد چودھری. مزید خبروں کو بھی بلیٹن کا حصہ بنائیں گے لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. بھارت کا ماورائے عدالت قتل کا نیٹ ورک اب عالمی سطح پر پھیل چکا. کینیڈا میں سکھ کے قتل سے اس کی تصدیق ہو گئی. ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے پاکستان را کی جانب سے ٹارگٹ کلنگ اور جاسوسی کے سلسلے کا نشانہ بنا ہوا ہے. بھارتی فوجی افسر کلبھوشن جادو پاکستان سے پکڑا گیا جس نے کلبھوشن نے تخریب کاری اور دہشت گردوں کی مالی معاونت میں ملوث ہونے کا اعتراف کیا. پاکستان را کی جانب سے ٹارگٹ کلنگ اور جاسوسی کے سلسلے کا نشانہ بنا ہوا ہے. کلبھوشن نے تخریب کاری اور دہشت گردوں کی مالی معاونت میں ملوث ہونے کا اعتراف کیا. گزشتہ سال دسمبر میں پاکستان نے لاہور حملے میں بھارت کے ملوث ہونے کے شواہد دیے تھے. بھارت کی جانب سے کینیڈا کی سرزمین پر کینیڈین شہری کا قتل بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے. کینیڈا میں سکھ رہنما ہردیپ کا قتل، لاہور میں سکھ کمیونٹی کا احتجاج میں سکھوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. سابقہ پارلیمانی سیکرٹری انسانی حقوق مہندر پال سنگھ نے کہا کہ سکھوں کی ٹارگٹ کلنگ کے پیچھے ہمیشہ ہندوستان کا ہاتھ رہا ہے. ہمیں عالمی عدالتوں میں جانا چاہیے. نون لیگ کے سابق رکن صوبائی اسمبلی سردار رمیش سنگھ نے کہا 70 سال سے کہہ رہے ہیں بھارت پاکستان میں دہشت گردی کر رہا ہے. پشاور میں بھی سکھ برادری نے احتجاج کیا. مظاہرین نے اقوام متحدہ سے ہردیپ سنگھ کے قتل کی تحقیقات کا مطالبہ کیا. ہردیپ سنگھ نجر کو خالصتان کی لیڈر بعد میں لیکن انسانی حقوق پر بات کرنے والے پہلے بندے تھے. پاکستان کے اندر اتنی سکھوں کی ٹارگٹ کلنگ ہوئی ہے اس کے پیچھے ہمیشہ ہندوستان کا ہاتھ رہا ہے. پاکستان کے اندر جتنی ریاستی دہشت گردی ہوئی ہے کلبھوشن اس کی ایک بہت بڑی مثال ہے. وہ ہندوستان کے اندر سکھوں کا قتل عام کرتے ہیں، وہ وہاں پہ سکھوں کی دہشت کشی کرتے ہیں. تو ہمیں ان کے خلاف عالمی عدالتوں میں جانا چاہیے. ہم تو پچھلے 7 دہائیوں سے دنیا بھر کو یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان ایک پرامن ملک ہے اور پاکستان کے اندر جو بدامنی پھیلائی جا رہی ہے، پاکستان کے اندر جو دہشت گردانہ کاروائیاں کی جا رہی ہے اس کے پیچھے بھارت ہے. اور اس واقعہ نے دنیا کے سامنے بھارت کی کلی کھول دی ہے. جسٹن ٹروڈو کو کہ جنہوں نے بڑی دیدہ دلیری کے ساتھ اس بات کا برملا اظہار کیا اپنے پارلیمنٹ کے اندر بھی، اور پھر جو انڈین انٹیلیجنس جو کینیڈین انٹیلیجنس ایجنسی تھی انہوں نے برملا کہا کہ اس کارروائی کے پیچھے را کا ہاتھ ہے. کینیڈا کی سرزمین پر سکھ رہنما کے قتل میں بھارت کے ملوث ہونے پر دنیا بھر میں تشویش کی لہر دوڑ گئی. امریکہ، برطانیہ، آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ نے تحقیقات کا مطالبہ کر دیا. کینیڈین حکام کا کہنا ہے امریکہ کے ساتھ مل کر معاملے کی تحقیقات کر رہے ہیں، مناسب وقت پر شواہد سامنے لائیں گے. کینیڈا کی سرزمین پر سکھ رہنما کا قتل انتہائی سنگین ہے. بھارتی حکومت معاملے کو سنجیدگی سے لے. کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے 2 ٹوک بتا دیا. میڈیا سے گفتگو میں کہا معاملے کو سنجیدگی سے دیکھ رہے ہیں، شواہد پر اپنی انٹیلیجنس ایجنسیوں کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں، بھارت کو اکسانے کی کوشش نہیں کر رہے. India, the government of India needs to take this matter with the utmost seriousness. We are doing that. We are not looking to provoke or escalate
We are simply laying out the facts as we understand them, and we want to work with the government of India to lay everything clear. Over the course of the summer, we have been working closely with our intelligence agencies. We wanted to make sure we were taking the time to talk with our allies, to share what we knew. We wanted to make sure that we fully shared with the government of India the seriousness and the depths of our preoccupations and indeed conclusions. It is extremely serious, and it has far-reaching consequences in international law and otherwise. For Canada, as I said yesterday, we're going to remain calm. We're going to remain grounded in our democratic principles and values. We're going to follow the evidence and make sure that the work is done to hold people. اور کراچی میں پارک کے افتتاح پر MKM اور جماعت اسلامی میں ٹکراؤ. حافظ نعیم نے گورنر سندھ پر پارٹی کارکن ہونے کا الزام عائد کر دیا. کہتے ہیں چائنا کٹنگ فیز 2 کے لیے گورنر کامران ٹیسوری نے پارٹی ورکر بن کر رؤف صدیقی کو ملا کر پارک کا افتتاح کر دیا. پھر MKM میں چائنا کٹنگ ماسٹر طاقتور ہو گئے. دونوں کان کھول کر سن لیں, قبضہ مافیا کو چلنے نہیں دیں گے. حافظ نعیم کی لیول پلئنگ فیلڈ کے مطالبے پر بلاول بھٹو پر بھی تنقید. کہا بلاول ایسی لیول پلئنگ فیلڈ چاہتے ہیں جہاں امپائر ان کا ہو, میدان زرداری کا ہو, کراؤڈ ادی کا ہو. نہیں بھائی, ایسا نہیں ہوگا. عوام میں آؤ اور الیکشن لڑو. گورنر صاحب کا منصب دیکھیے اور یہ دیکھیے کہ وہ ایک پارٹی ورکر کے طور پر چائنا کٹنگ فیز 2 کے لیے رؤف صدیقی صاحب کو بلا کر ایک ایسے پارک میں جو ٹاؤن کی ڈومین میں آتا ہے اس کو بائی پاس کر کے افتتاح کرنے پہنچ گئے. میں نے انہیں فون نہیں کیا تھا, انہوں نے مجھے فون کیا. رؤف صدیقی صاحب, مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے کسی کا نام لے کر. یہ چائنا کٹنگ ماسٹر اب ان کی پارٹی میں پھر طاقتور ہو گئے. کامران ٹیسوری صاحب چائنا کٹنگ ماسٹروں کو ساتھ لے کر افتتاح کریں گے. گورنر صاحب بھی سن لیں اور MQM بھی سن لیں کہ جماعت اسلامی قبضہ سسٹم اس شہر میں نہیں چلنے دیں گے. بلاول صاحب یہ فرما رہے ہیں اور کیا خوب فرما رہے ہیں, لیول پلینگ فیلڈ ان کو نہیں مل رہی. تو بلاول صاحب یہ چاہتے ہیں جو رنگ ہے جس میں مقابلہ ہونا ہے وہ زرداری کا ہو, جو امپائر ہو وہ بلاول کا ہو, جو کراؤڈ ہو وہ ادی کا ہو, اور سامنے عوام اور پارٹیوں کو جو ہے وہ باندھ کر بٹھا دیا جائے اور پھر ان کو جتا دیا جائے. اور ابھی تو پی مینڈکی کو بھی زکام ہوا ہے, ایک اور صاحب نے بھی کہہ دیا کہ لیول پلینگ فیلڈ چاہیے. تو بھائی یہ نہیں چلے. گورنر سندھ بھی میدان میں آ گئے. حافظ نعیم کو تختی میئر قرار دے دیا. کامران ٹیسوری کہتے ہیں کہ حافظ نعیم الرحمان چائنا کٹنگ کے ذریعے میئر کراچی بننا چاہتے تھے. میئر الیکشن سے پہلے رات کے آخری پہروں میں کتنی بار میرے پاس آئے, کیا کیا باتیں کی, وہ نہیں بتانا چاہتا. گورنر سندھ نے کہا حافظ نعیم نے فون کر کے نارتھ نازم آباد میں پارک کا افتتاح کرنے سے منع کیا. وہاں پہنچے تو نازیبا اور غیر اخلاقی نعرے لگائے. معاملے پر حافظ نعیم کو فون کر کے کہا آپ چاہیں تو میئر حافظ نعیم کی تختی لگا دیں. صدیقی صاحب نے یہ کہا کہ ایک پارک ہے نارتھ نازم آباد ایل بلاک میں, اس کا آپ افتتاح کر. جب میں افتتاح کے لیے جا رہا تھا, جب اس گلی میں پہنچ چکے تھے تو حافظ نعیم الرحمان صاحب کا ٹیلی فون آیا اور انہوں نے مجھے کہا کہ آپ یہ افتتاح نہ کریں. میں نے وہاں افتتاح کیا. جماعت اسلامی اس کے کارکنانوں نے نازیبا اور غیر اخلاقی نعرے وہاں لگائے. MQM کے رؤف صدیقی صاحب بھی موجود تھے جو کہ بضد تھے کہ ہم اپنے ٹاؤن اور سیکٹر کے لوگوں کو بلا لیتے ہیں نعروں کا جواب دینے کے لیے. حافظ نعیم الرحمان صاحب کو کہتا ہوں میئر حافظ نعیم الرحمان صاحب کی تختی لگا. چائنا کٹنگ کے ذریعے تو آپ میئر بننا چاہ رہے تھے, جو کہ نہیں ہو سکا. جب آپ میئر نہیں بنے تو رات کے آخری پہروں میں کئی دنوں تک آپ میرے پاس آتے رہے. لیکن یہ میرا ظرف ہے کہ میں وہ باتیں میڈیا کے سامنے نہیں کر رہا. لیکن کبھی آپ کی اعلیٰ قیادت نے مجھ سے پوچھا تو میں ضرور بتاؤں گا کہ آپ مجھ سے کیا کیا باتیں آپ کے دل کی کرتے رہے. پائیدار ترقی چاہتے ہیں تو ترقی پذیر ممالک کو وسائل فراہم کریں. نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے ترقی یافتہ ملکوں سے مطالبہ کر دیا. نیو یارک میں مباحثے سے خطاب میں کہا قرض میں جکڑے ملکوں کے لیے لائحہ عمل تیار کرنا ہوگا. موسمیاتی تبدیلی سے تباہی پر بین الاقوامی برادری کو ان کا وعدہ بھی یاد دلایا. انوار الحق کاکڑ نے ایرانی صدر سے بھی ملاقات کی. دو طرفہ تعاون کو مستحکم کرنے کے عزم کا اعادہ کیا. پائیدار ترقی کے لیے کمزور ممالک کو وسائل فراہم کرنا ہوں گے. نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کا نیو یارک میں ترقیاتی اہداف کے لیے وسائل اور سرمایہ کاری سے متعلق مباحثے سے خطاب. کہا ترقیاتی اہداف حاصل کرنے کے لیے وسائل کی کمی ہے. قرض میں جکڑے ممالک کے لیے دنیا کو لائحہ عمل تیار کرنا ہوگا. اس موقع پر نگراں وزیر اعظم نے کہا چین کا بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو اور سی پیک پائیدار ترقیاتی اہداف کے حصول میں اہمیت کا حامل ہے. جنرل اسمبلی اجلاس کی سائیڈ لائنز پر نگراں وزیر اعظم نے SDG سمٹ سے بھی خطاب کیا. پاکستان has consistently urged for a significant surge in SDG financing. Durable solution is needed
for the debt problems facing the 59 countries in debt distress. The forthcoming COP28, Pakistan will seek climate justice. Our developed country partners must fulfill their pledge to provide $100 billion annually in climate finance. निगरां वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ 22 सितंबर को जनरल असेंबली के इजलास से खिताब करेंगे। निगरां वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ के दौरा अमरीका का तीसरा रोज। अनवारुल हक काकड़ माहौलियाती तब्दीली से मुतालिक कॉन्फ्रेंस से खिताब करेंगे। यूएन सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस और बिल गेट्स से मुलाकातें भी मुतवक्के हैं। मजीद जानेंगे न्यूयॉर्क में मौजूद अपने नुमाइंदे राजा मोहसिन एजाज से। वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ 5 रोजा दौरा अमरीका पर इस वक्त न्यूयॉर्क में मौजूद हैं और वजीर खारजा जलील अब्बास जिलानी और सेक्रेटरी खारजा साइरस सजाद काजी भी उनके हमरा हैं। वजीर आजम आज भी न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा हेडक्वार्टर्स में एक मसरूफ दिन गुजारेंगे। अब से कुछ ही देर के बाद क्लाइमेट चेंज से मुतालिक एक कॉन्फ्रेंस में वजीर आजम शरीक होंगे और उसके बाद वबाई अमराज से मुतालिक एक मुबाहसे में फाइनेंसिंग फॉर डेवलपमेंट से मुतालिक एक अहम मुबाहसा है, वहां पर भी निगरान वजीर आजम आज अपना नुक्ता नजर पेश करेंगे। निगरान वजीर आजम की मुख्तलिफ मुलाकातें भी मुतवक्के हैं, जिसमें सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा के साथ भी उनकी मुलाकात का इम्कान है। बिल गेट्स और मेलिना गेट्स फाउंडेशन के को चेयरमैन बिल गेट्स के साथ भी वजीर आजम की आज मुलाकात मुतवक्के है। निगरान वजीर खारजा हैं, मुख्तलिफ ममालिक के वज़राए खारजा से वो मुलाकातें करेंगे। खबर देंगे आपको कराची से, जहां पे लुटेरों ने फूड डिलीवरी के बैग इस्तेमाल करने शुरू कर दिए हैं। मुलजिमान ने गाड़ियों की बैटरियां चोरी कर ली। वारदात की सीसीटीवी फुटेज सामने आ गई। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे सलमान लोधी से। सलमान बताएगा सीसीटीवी में क्या देखा जा सकता है? देखिए, सीसीटीवी में ये बात वाज़ेह है कि जो लुटेरे हैं वो फूड डिलीवरी का बैग लटकाकर वारदात के लिए आए। गुलशन जमाल की सीसीटीवी फुटेज है, इसमें 2 अफराद आए, अपनी बाइक साइड में पार्क करने के बाद गाड़ियों से बैटरी चोरी की और जो फूड डिलीवरी का वो बैग लेके आए थे उसके अंदर बैटरी चोरी करके फरार हो गए। पुलिस कहती है कि मुलजिमान ने पकड़े जाने के खौफ से नया तरीका वारदात निकाला है। फूड डिलीवरी के जो इस्तेमाल होने वाला जो बैग है उसको वारदात में पहली बार देखने में आया है। पुलिस कहती है सीसीटीवी फुटेज की मदद से इनकी शनाख्त और गिरफ्तारी की कोशिशें कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया सलमान लोधी। हैदराबाद सिविल अस्पताल से अगवा होने वाला बच्चा सांगड़ से बाजियाब। मियां बीवी गिरफ्तार। एसएसपी अमजद शेख ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया, खुफिया इत्तला पर सांगड़ के एक मकान पर छापा मारकर अजान को बाजियाब करा लिया है। मुलजिम मोहम्मद असलम मलिक और फरीदा नामी खातून को गिरफ्तार किया गया है। मियां बीवी ने 65,000 रुपए में अजान को सांगड़ के एक शख्स को फरोख्त किया था। वारदात में इस्तेमाल होने वाली मोटरसाइकिल भी बरामद कर ली गई है। अजान की बाजियाबी के लिए आज धरना भी दिया गया था। मलिक और इसकी बीवी, उन्होंने गुलाम कादिर खास के लिए सांगड़ के, उसको औलाद की जरूरत थी तो उन्होंने 65,000 के एवज उससे कमिट किया कि जो भी हमारी औलाद होगी हम आपको वो सेल कर देंगे। हुआ ये कि डिलीवरी के दौरान वो बच्चा जो है वो जानवर न हो सका और उसकी डेथ हो गई। तो इन्होंने फिर बच्चे की तलाश शुरू कर दी। उस दिन इन्होंने फिर रेकी करके अजान को किडनैप कर लिया। उन्होंने उनको हैंड ओवर किया, क्योंकि वो भी एक खुदातर इंसान थे, उन्होंने उसे लेने से इनकार कर दिया कि दूसरे के बच्चे को मैं नहीं लूंगा। और सोशल मीडिया पेज की पोस्ट पर कमेंट करना शहरी का जुर्म बन गया। एएसआई साजिद आलिम और दीगर पुलिस अहलकारों के साथ शहरी की दुकान पहुंच गया। तशद्दुद की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। स्वाबी में दुकानदार का एएसआई के खिलाफ कमेंट करने पुलिस वाले आपे से बाहर हो गए। पुलिस अहलकारों ने बाज पुरस के बाद शहरी पर थप्पड़ों की बारिश कर दी। शहरी का कहना है कि सोशल मीडिया एक पेज से पुलिस अहलकार के खिलाफ पोस्ट हुआ था जिस पर मैंने कमेंट किया था। पुलिस ने पहले गालियां दी और फिर मुझे मारा। आला हुकाम वाकई का नोटिस लेकर मुझे इंसाफ दिलाएं। खबरें और भी है, शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। कुछ मौसम की बात करें तो कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बादल बरस पड़े। तेज हवाओं के साथ बारिश ने गर्मी का जोर तोड़ दिया। लांडी, मलीर, कोरंगी, शाह फैसल कॉलोनी, कायदाबाद, नॉर्थ कराची, औरंगी टाउन, सुरजानी, नाजमाबाद, शेरशाह, सोराब गोट, ओल्ड सिटी एरिया, क्लिफ्टन, सदर और दीगर इलाकों में कहीं बारिश और कहीं बूंदाबांदी हुई। महकमा मौसमियात ने आज शहर में हल्की और मुअत्तदिल बारिश की पेशगोई की है और ये बारिश का सिलसिला कल सुबह तक जारी रहने का इम्कान है। कराची का मौसम खुशगवार हुआ। बारान रहमत होते ही शहरी मौसम से लुत्फ अंदोज होने के लिए पकौड़ों और समोसों की दुकानों पर पहुंच गए हैं। मजीद बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे चांद नवाब।
کا موسم بڑا خوشگوار ہو گیا ہے. باران رحمت کے بعد ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں. اس موسم میں سموسے پکوڑے کچوری کھاتے ہیں. آئیے ان سے بات کرتے ہیں کہ موسم کو کیسے انجوائے کر رہے ہیں اور کیا کیا کھا رہے ہیں. موسم تو بہت اچھا ہے اور اس موسم میں کچوری اور سموسوں کا آپ کو پتہ ہے کہ الگ ہی مزہ ہوتا ہے. موسم میں تو لوگ انجوائے کر رہے ہیں. بارش کے بعد موسم بہت بہترین ہو گیا اور دوست یاروں کے ساتھ موسم کو انجوائے کرنے کے لیے سموسے کچوری کھا کے کراچی کا موسم انجوائے کر رہے ہیں. ہر جگہ چہل پہل ہو گئی ہے, سموسے کچوریاں چل رہی ہیں, یہ بچے بھی انجوائے کر رہے ہیں ماشاءاللہ اس موسم سے. تو یہاں موسم سے لطف اندوز ہو رہے ہیں. ان کا یہی کہنا ہے کہ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہوں اور شاپنگ بھی کر رہے ہوں. ایسے میں کچوری پکوڑے سموسے کھانے کا اپنا ہی مزہ ہے. مالی سال 2017 سے 2022 تک سولر پینل درآمد پر 69.5 ارب کی اوور انوائسنگ کا انکشاف ہوا ہے. 63 امپورٹس میں درآمد کنندگان نے اوور انوائسنگ کی. بات کریں گے اپنے نمائندے شعیب نظامی سے. جی شعیب. جی ایف بی آر میں آج یہ انکشاف کیا گیا ہے کہ جو پاکستان میں سولر پینل کی امپورٹ سے متعلق جو ہے وہ اوور انوائسنگ کی گئی ہے. تقریباً 72 ارب روپے کی یہ رقم بنتی ہے. اس سلسلے میں جو ہے وہ ایک پوری مفصل رپورٹ جو ہے ایف بی آر کو پیش کی گئی, ایف بی آر نے آج پیش کی ہے. اس کے بعد جو ابھی فیصلہ کیا گیا ہے کہ جو لوگ اس میں شامل ہیں اور جو بینک اس میں شامل ہیں, اس میں جو ہے اینٹی منی لانڈرنگ قوانین کا بھی جائزہ لیا جائے گا اور مکمل تحقیقات جو ہے وہ کی جائے گی. ساتھ ساتھ یہ فیصلہ بھی کیا گیا ہے کہ جتنے بھی لوگ اس میں انوالو ہیں ان کے خلاف بھی کارروائی کی جائے گی. 2 کمپنیاں جو ہیں پشاور بیس وہ اس کے اندر جو ہے وہ موجود تھی, ان کے خلاف بھی کارروائی کی جائے گی. اسٹیٹ بینک اور جو ہے متعلقہ بینک جو اس میں شامل تھے ان کے خلاف بھی کارروائی کرے گا. جی شعیب نظامی اپڈیٹ کر رہے تھے, آپ کا بہت شکریہ. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز.